माशाल्लाह बहुत अच्छा। और अररिया से चलकर मेरे बहुत ही करीबी दोस्त NB मीडिया के मालिक, ये भी ये चैनल पूरे हिंदुस्तान के लोग देख रहे हैं और अल्हम्दुलिल्लाह बहुत लेट आया है हालांकि, और ये यूट्यूब चैनल पे अभी लाइव चल रहा है, पूरे प्रोग्राम को दिखा रहे हैं। मैं चाहता हूं कि हज़रत ये तो आपकी चैनल है, ये मीडिया वाले आप है, ये है, मैं चाहता हूं कि आप 1 मिनट के लिए आप भी आ जाए, क्योंकि अररिया से चल के आए हैं, उसके बाद दुआ हो जाएगी इंशाल्लाह। बहुत अच्छा पढ़ रहे माशाल्लाह, पढ़े। अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। बाबू मैं बूढ़ा हूँ, थोड़ा आवाज़ बढ़ा दीजिए। बूढ़ा हो गया है। और इस इदारे के मेरे मुखलिस दोस्त जनाब क़ारी अब्दुल हमीद साहब और बहुत ही करीब मेरे खैर ख़्वाह जनाब डॉक्टर हाफिज़ुल क़ारी भी हैं और इमाम भी हैं चुनामारी ईदगाह के डॉक्टर खुर्शीद हैदर साहब दामद बरकातहुम, सबको शरीक करता हूँ मुशाहिद भाई और लौचा के और बेहतरीन इनाउंसर जनाब असद राही साहब, सबको शरीक करता हूँ। आइए एक मतला एक शेर जो इस जलसे का आज हाल है, हांडी में चावल कटोरी में दाल, क्या सुनाए आपको रानी का हाल। आइए शरीक करता हूँ। सबसे पहले के मेरे दोस्त के अम्मी जान नहीं है, देखिएगा। माँ से बढ़कर और कोई नाम क्या होगा, माँ से बढ़कर, माँ से बढ़कर और कोई नाम क्या होगा, इस नाम का हमसे एहतराम क्या होगा, जिनके पाँव के नीचे है जन्नत, जिनके पाँव के नीचे है जन्नत, उसके सर का मकाम क्या होगा, उसके सर का मकाम क्या होगा। आइए हजरात एक मतला एक शेर बस मैं तो जगह लेता हूँ। हाफिज़ व क़ारी अब्दुल हमीद साहब को मैं आज नहीं जानता हूँ, बल्कि 10 साल से मैं इनको जानता हूँ। इनकी जो तमन्ना चाहते थे ये बरबट्टा हाट में मौदे हाट में बिजनेस कर सकते थे, लेकिन सबसे अच्छा बिजनेस किया कि यहाँ के बच्चे तालीम याफ्ता हो जाए, कुरानी तालीम का जो फैज़ है पूरी दुनिया में नहीं हिंदुस्तान में फैले। लेकिन इनकी सोच है। मैं शेर पढ़ता हूँ और यहाँ का जो हालात है शेर में जो है कि मैं इसको पिरोऊंगा। शेर देखिएगा। कदम कदम पे खड़ी है उशाद भाई, कदम कदम पे खड़ी है बलाए मेरे लिए, कदम कदम पे खड़ी है बलाए मेरे लिए। अफजल भाई शेर देखिएगा, आप तो बंगाल के माशाअल्लाह। कदम कदम पे खड़ी है बला मेरे लिए, खुदा से कौन करेगा दुआएं मेरे लिए, खुदा से कौन करेगा दुआएं मेरे लिए। कदम कदम पे खड़ी है बलाएं मेरे लिए, शराब बन के लुटाऊंगा रोशनी पे हम, शराब बन के
ہوائیں میرے لیے چلے ہزار غموں کی ہوائیں میرے لیے قدم قدم پہ کھڑی ہے بلائیں میرے لیے خدا سے کون کرے گا دعائیں میرے لیے. السلام علیکم. ماشاءاللہ یہ تھے NBB میڈیا کے ڈائریکٹر اور شاعر اسلام اور نظام کی دنیا میں بھی بیدار کے بادشاہ یعنی ہر طرف سے اولاد حضرت کو اللہ نے بنایا ہے. یہ تھے ہمارے بہت ہی محترم رفیق دوست نیّر اعظم بھارتی صاحب اچھی انداز میں نعت نبی گنگنا رہے تھے اور مجھے یہ شعر یاد آ رہا تھا کہ جس کا جو کام ہے جچتا ہے اسی پر لیکن حضرت آپ کی دعائیں چاہوں گا کہ جس کا جو کام ہے جچتا ہے اسی پر لیکن میرے سرکار کی شفقت نے یہ ہمت دے دی. جس کا جو کام ہے جچتا ہے اسی پر لیکن میرے سرکار کی شفقت نے یہ ہمت دے دی اور دے کر حسان کو منبر پہ جگہ آقا نے اور دے کر حسان کو منبر پہ جگہ آقا نے زمانے بھر کو نعت گوئی کی اجازت دے دی. زمانے بھر کو نعت گوئی کی اجازت دے دی. آئیے حضرات وقت اجازت نہیں دے رہا ہے کیونکہ آپ کے پیشانی میں بھی 12 بج چکے ہیں. حالانکہ یہ وقت جلسہ سننے اور سنانے کا وقت ہے لیکن مجمع ہی ایسا ہے کہ کیا کیا جائے. پڑھنے والوں کو بھی کچھ پڑھنے کا جرأت نہیں ملتا ہے اندر سے اور آپ سامعین کو دیکھنے کے بعد جو حضرت جو خطیب جلسہ کے اسٹیج میں آتے ہیں ان کے ہی ذہن و دماغ میں ادھر ادھر کی باتیں منتشر ہوتی ہیں. آئیے میں بلا تاخیر خطیب ذیشان آتش بیان مقرر شری بیان علم و ادب کے آفتاب و مہتاب درس و تدریس کے جوہر نایاب محبوب العلماء خورشید حیدر صاحب میں حضرت والا سے درخواست کرتا ہوں کہ آپ کرسی خطابت میں آئے اور اپنی نورانی عرفانی بیانات سے اس خوابیدہ قوم کو بیدار کرے اس شعر کے ساتھ کہ لوگ تفریح کو صحرا میں نکل جاتے ہیں. لوگ تفریح کو صحرا میں نکل جاتے ہیں ہم تو سرکار کی نعتوں سے پہل جاتے ہیں. جاؤ تبلیغ میں کچھ چلے لگا کر دیکھو. جاؤ تبلیغ میں کچھ چلے لگا کر دیکھو. جتنے بہکے ہوئے انسان ہیں سب سنبھل جاتے ہیں. بالکل آپ لوگ بیٹھے رہیں انشاءاللہ گفتگو کر کے حضرت ہی دعا کر دیں گے اور آپ دعا کر کے جائیں. اصل جو ہے پروگرام کی کامیابی دعا ہی میں ہوتا ہے. آپ دعا کر کے بہت بہت شکریہ دوستو. آپ نے فل واچ پورا ویڈیوز دیکھا اور ویڈیوز آپ کو پسند آیا ہوگا. پسند آ جائے تو اپنے دوستوں میں ضرور شیئر کریں اور لائک کریں, سبسکرائب کریں اور میری حوصلہ افزائی فرمائیں. شکریہ, جزاک اللہ. اللہ تبارک و تعالی آپ کو دونوں جہان میں کامیابی عطا فرمائے, شاد و آباد رکھے. پھر ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیوز میں اور ایک اچھے اور شاندار ویڈیوز آپ کے لیے لے کر حاضر ہوں گا. تو اجازت دیجیے, پھر ملتے ہیں دوسری ویڈیوز میں. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.